Assalamualaikum Pakistan. Hassan Computer YouTube channel par aapka khair makdam hai. Allah ke fazl o karam se Federal Public Service Commission ki taraf se munaqid karda Central Superior Service yani CSS Competitive Examination 2022 ka preliminary test jo hota hai MPT test jo pehli martaba liya gaya tha بحسن خوبی اپنے اختتام کو پہنچا اور اب 18 مارچ تک آپ سینٹرل سپیریئر سروس کے لیے ریٹن ٹیسٹ ایگزامینیشن دیں گے آج کے ویڈیو میں اس کا شیڈیول گائیڈ لائن اور آپ لوگوں کے لیے جو مکمل پروسیجر طریقہ کار ہے وہ اس ویڈیو میں میں پیش کروں گا تو ویڈیو کے آخر تک ہمارے ساتھ رہیے انشاءاللہ اگر آپ اسپائرنٹ ہیں بہت کچھ آپ کے پلو پڑ جائے گا تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ 18 مارچ تک جو آپ آن لائن اپلائی کریں گے اس کی ہارڈ کاپی بھی آپ سے درکار ہے یعنی ہارڈ کاپی بھی آپ سینڈ کریں گے وہ طلباء جنہوں نے ایم سی کیوز بیس پریلیمنری ٹیسٹ یعنی ایم پی ٹی فار سی ایس ایس 2022 میں اپیئر ہوئے تھے اور انہوں نے اس کو اللہ کے فضل سے کلیئر کیا تھا ان کو مبارکباد دینے کے علاوہ میں یہ بتاتا جاؤں کہ جو ریٹن پارٹ ایگزامینیشن کمپیٹیٹیو ٹیسٹ ہے ریٹن پارٹ وہ 12 مئی سے شروع ہوگا یہ جو ٹیسٹ ہے 20 شہروں میں ان شہروں میں ہوگا جہاں پر ایم پی ٹی ہوا تھا اب خدا نخواستہ اگر لوگ کم پڑ جاتے ہیں کینڈیڈیٹس تو ان کو ملحقہ دوسرے شہروں میں منتقل کر دیا جائے گا اور جو ویکنسیاں ہیں سی ایس ایس ریٹن ٹیسٹ کی بنیاد پر بعد میں ان کا اعلان کیا جائے گا کہ اتنی ویکنسیاں اب بن رہی ہیں ایلیجیبلٹی کا جہاں تک تعلق ہے تو سب سے پہلے تو جن لوگوں نے ایم پی ٹی ٹیسٹ کوالیفائی کیا تھا وہ ریٹن پارٹ میں حاضر ہوں گے دوسری سب سے بڑی بات بیچلر سیکنڈ ڈویژن ضرور ہونا چاہیے 21 سے 30 سال تک ایج لیمٹ ہونا چاہیے اور 2 سالہ ایج ریلیکسیشن بھی رول نمبر 6 جو سی ایس ایس ایگزامینیشن کے لیے بنائے گئے تھے 2019 میں ویب سائٹ پر موجود ہیں ان کے مطابق ایج ریلیکسیشن بھی ملے گی لیکن یہ یاد رکھیں کہ ایج کوالیفیکیشن اور ڈومیسائل وغیرہ کے سلسلے میں جو کٹ آف ڈیٹ ہے 31 دسمبر 2021 تصور کیا جائے گا کینڈیڈیٹ کو اس ایگزامینیشن میں ان کے اپنے رسک پر شامل کر دیا جائے گا ان کے تمام ان کا جو اپلیکیشن ہے اسکروٹنی کی جائے گی ریزلٹ کے بعد جو ایگزامینیشن ٹیسٹ ہوگا اس کے ریزلٹ کے بعد اسکروٹنی کی جائے گی اگر کسی مرحلے پہ انیلیجیبل پایا گیا تو اس کی کینڈیڈیچر کو ریجیکٹ کر دیا جائے گا اور کینسل کر دیا جائے گا اب پروسیجر کیا ہے سب سے پہلے آپ یہ کریں گے کہ نیچے ڈسکرپشن میں نے لنک دیا ہوا ہے چالان نمبر چالان دیا ہے وہ آپ 2200 روپے حکومت کے خزانے میں جمع کریں گے اسٹیٹ بینک یا نیشنل بینک آف پاکستان میں جمع کریں گے جو اکاؤنٹ نمبر ہے CO2101 ہے اس کے بعد آپ آن لائن آئیں گے اور اپنا جو مکمل ڈیٹا ہے وہ آپ دیں گے آن لائن اپلائی کرنے کے بعد یعنی چالان فارم اور آن لائن اپلائی کرنے کے بعد ہارڈ کاپی آپ کے آن لائن اپلیکیشن فارم کی جس میں آپ کے سگنیچر ہوتے ہیں جس میں آپ کا جو رسید ہے چالان فارم ہے یہ میٹرک سرٹیفکیٹ انٹرمیڈیٹ سرٹیفکیٹ گریجویشن ڈگریز شناختی کارڈ بمثال اور 4 عدد رنگین سائز تصاویر 28 مارچ سے پہلے پہلے آپ بھیجیں گے اگر خدا نخواستہ آپ ہارڈ کاپی 28 مارچ تک نہ بھیج سکے تو آپ کی کینڈیڈیچر پر غور نہیں کیا جائے گا آپ کی درخواست جو آن لائن آپ نے دی تھی اس کو ریجیکٹ کر دیا جائے گا آن لائن اپلیکیشن چالان فارم رول سلیبس ریٹن ٹیسٹ جو کمپیٹیٹیو ایگزامینیشن ہے سی ایس ایس کے لیے نیچے ڈسکرپشن میں نے آپ لوگوں کے لیے رکھ چھوڑی ہیں ایڈمیشن سرٹیفکیٹ یعنی جس کو آپ رول نمبر سلپ کہتے ہیں یہ ویب سائٹ پر 20 اپریل کو انشاءاللہ موجود ہوگا کسی کو کوئی علیحدہ کال لیٹر نہیں بھیجا جائے گا یہ تمام تفصیلات میں نے آپ لوگوں کے لیے نیچے ڈسکرپشن میں بھی رکھی ہوئی ہیں آپ مجھ سے گائیڈ لائن کے لیے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم کمنٹ سیکشن میں آئیے ادروائز یہ ویڈیو سی ایس ایس
एस्पायरेंट्स के लिए भेजी, चाहे वो अप्लाई कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वो इनसे इससे जरूर फायदा उठाएंगे। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह वारिस।